यूनानी तिब और होम्योपैथिक इलाज का क्या आपस में कोई बुनियादी रिश्ता है? ये बीच में इतना बड़ा एलोपैथिक भी छोड़ दिया आपने। वो उस पे आपने रोशनी काफी दफा डाली है, डॉक्टरों को कई दफा कहा है कि दोनों। बात ये है कि यूनानी तिब एलोपैथिक यूनानी तिब ही है। अच्छा जी, अच्छा जी। मैं आपके बयान से समझा था आप इस गलतफहमी का शिकार हैं कि यूनानी तिब अलग है और एलोपैथिक अलग है। जो यूनानी तिब ने जो तरक्की की है वही बिलाखिर एलोपैथिक पर मुंतज हुई है। और ये हिकमत हुजूर जी, जो देसी हिकमत, देसी इलाज, जी जी, वो शाख है जो ऑर्गेनाइज नहीं हुई उसी की। अच्छा जी। यूनानी तिब आगे जाके दो शाखों में बट गई है। ऐसी कौमें जिन्होंने यूनानी तिब को समझकर और साइंस में तरक्की याफ्ता होने के बायस उसके तज्जिए कर लिए हैं और बेहतर तौर पर दवाओं की डिस्पेंसेशन का निज़ाम बनाया है। इसलिए ये जो फ़र्क है ये एलोपैथिक में आजकल नुमाया हो गया। और इससे पहले एलोपैथिक और यूनानी तिब में बहुत थोड़ा फ़र्क था। वो यहाँ भी एपोथेक्रीज हुआ करते थे। एलोपैथ जो हैं वो नुस्खे मुख्तलिफ लेके, पोशंस लेके उसी से इलाज किया करते थे और उन्हीं से फिर जर्राह निकले। जो नाई थे उन्होंने अमले जराही शुरू किया और रफ्ता रफ्ता पाकिस्तान में तो बेचारे जलील और खार हो गए और इंडिया में भी। ये हमारी जहालत है। और ये लोग जो कदरदान थे उन्होंने उनकी कदर की। अब जो बड़े बड़े जर्राह हैं, जो चोटी के सर्जन्स, इनकी कितनी इज्जत और एहतराम है। वहाँ समझा गया कि ये पेशा सिर्फ नाइयों का है और नाइयों को चूंकि पहले जलील खुद कर बैठे थे इसलिए वो उनके पेशे की कदर ही गई। तो ये दो शाखें वही हैं जो एक ही चश्मे से फूटी हैं। मॉडर्न जो जदीद तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनमें ये दो शाखें इज्जत के साथ एलोपैथिक साइंस बन गई और इल्म सर्जरी की साइंस बन गई। हमारे यहाँ अताई हकीम और जर्राह, ये दो शाखें वो बन गई। शाखें उसी से फूटी हैं, मगर एक सगलाख जमीन में चली गई है, शोर कलर जमीन में चली गई है, यहाँ कदरदान कोई नहीं थे। एक ज्यादा एडवांस जगह चली गई, लेकिन कुछ फवायद उनके पास ऐसे रहे जो इन्होंने खो दिए। ये तफरीक भी साथ जरूरी है। एलोपैथ्स ने साइंसी तरक्की के नतीजे में एक्टिव प्रिंसिपल्स मालूम करने पर ज़्यादा जोर दिया। अब वो कहते हैं अफीम, ओपियम है एक चीज़। पुराने ज़माने में ओपियम बहसियत अफीम के उसी तरह इस्तेमाल होती थी दवाओं में। अब इसका एक्टिव प्रिंसिपल उन्होंने निकाला तो वो बेलाडोना इसका एक्टिव प्रिंसिपल है, या और इस किस्म का कोई और होगा। तो इसी तरह स्ट्रिक्निन एक्टिव प्रिंसिपल के तौर पर निकाली गई। क्विनीन सिनकोना दरख्त से एक्टिव प्रिंसिपल के तौर पर निकाली गई। तो उन दवाओं का तज्जिया करके उनका निचोड़ अलग करके क्या ज़रूरत है कि इतने बड़े पुड़े बनाए जाएं और साथ पत्ते भी दिए जाएं और सब कुछ। उससे बेहतर यही है कि जो असल कारआमद चीज़ है उसका निचोड़ निकाल लो और उसकी कुनीन की टिक्कियाँ बना के दो। इससे एक पहलू फ़ायदामंद निकला, फ़ायदामंद पहलू भी है इसका। वो ये कि डिस्पेंसेशन आसान हो गई, पुड़े बनाने और वसी पैमाने पर उनकी तकसीम करनी। असल अगर रखते तो बड़ा मुश्किल था और अब ये बहुत आसान हो गया। लेकिन ये कहना कि सिर्फ एक्टिव प्रिंसिपल ही असर का अंदाज था और उसके नामियाती माहौल की ज़रूरत नहीं थी जो उसके इर्द गिर्द था जिसमें वो लिपटा हुआ था, ये गलत है। बसा औकात एक दवाई अपनी नामियाती फार्म में जो नमूव के साथ पैदा होती है, मुराद ये है जिसमें इसकी ग्रोथ होती है नबातात के तौर पर, उस फार्म में सिर्फ एक्टिव प्रिंसिपल के लिहाज से काम नहीं कर रही होती, बल्कि उसको नरम रखने के लिए एक्टिव प्रिंसिपल को, उसके असरात को मुलायमत देने के लिए, उसके बद असरात को कम करने के लिए छोटे मोटे और बहुत से ऐसे उसमें अज्जा मौजूद होते हैं जो मजमूई हैसियत से उसे बदन के लिए ज़्यादा काबिल कबूल बनाते हैं।
وہ پہلو چھوٹ گیا. جب وہ چھوٹ گیا تو پھر انہوں نے دیکھنا شروع کیا کہ کنین خشکی پیدا کرتی ہے، اور اس خشکی کو دور کرنے کے لیے ایک اور ایکٹیو پرنسپل نکال کے اس کے ساتھ شامل کیا، اور پھر فارمولے بننے شروع ہو گئے. تو ایلوپیتھک ڈسپینسیشن بدل گئی، دواؤں کی اصلیت وہی رہی. یہاں تک سو فار سو گڈ. آگے جا کر جس طرح انہوں نے اشارے کیے ہیں اور بعض اس میں چیزیں ایسی داخل ہو گئی جو خطرناک ہیں. وہ ہے سنتھیٹک پروڈکشن آف ڈرگس. سنتھیسس کا مطلب یہ ہے کہ جب ایک دفعہ سمجھ لیا کہ یہ فلاں مالیکول فلاں کے ساتھ ملتا ہے، یہ فلاں قسم کے جراثیم کو مارنے میں مفید ہے، تو انہوں نے کیمسٹری کا علم سیکھنے کی وجہ سے زیادہ ترقی، کیمسٹری کے علم میں زیادہ ترقی کرنے کے باعث وہ چیزیں بنانی بھی سیکھ لی. کیا ضرورت ہے پلانٹس میں جائیں، کیا ضرورت ہے کاشتکاری کریں، ایلیمنٹس لو اپنے مختلف فارمز میں اور کاربن ایٹم کے ساتھ اس کو ملاتے چلے جاؤ، ایک چین بن جاتی ہے. اور وہ بینزوئک ہوتا ہے چین، کیا کہتے ہیں اس کو؟ ہاں، بینزین بیس ہوتی ہے، جس میں چھ شاخہ ہوتی ہے. اس کو انہوں نے بنیاد بنایا ہوا ہے، اور اس کے ایک کونے سے کاربن کے ایٹم کے ساتھ ایک حصہ کاٹ کر ایک اور ملا دیتے ہیں، اور اس کے ساتھ اور ملتے چلے جاتے ہیں. تو اس طرح وہ ایٹم مالیکیول، ایٹم نہیں مالیکیول، وہ بھاری ہوتا چلا جاتا ہے، اور اس میں نئی صفات آتی چلی جاتی ہیں. اور جو ماڈرن فارماسیوٹیکل انڈسٹری ہے یہ یہاں داخل ہو گئی ہے، اور یہ خطرناک ہے. اس کے بد اثرات کچھ ظاہر ہوئے ہیں، کچھ اور بھی ہوں گے، مگر زندگی نے جس ماحول میں سفر کیا تھا وہ نامیاتی ماحول تھا. وہ طبی طور پر خدا نے جو کائنات پیدا کی، اس میں نشو و نما کی، مختلف نباتات میں اس نے زندگی گزاری. حیوان کے دور میں بھی انسان نے، جب ابھی انسان ہی بنا تھا، حیوانی دور میں تھا، اس وقت بھی انہی چیزوں کے ساتھ گزارے کیے ہوئے ہیں. اس کی تخلیق کے اندر، اس کی سرشت میں ان چیزوں سے مانوسیت اور ان کے اثرات کو قبول کرنا یا رد کرنے کا مادہ موجود ہے، اور ٹرینڈ ہے، وہ پوری طرح تربیت یافتہ ہے. اور یہ جو نئی نئی چیزیں آ رہی ہیں یہ اجنبی ہیں، یہ ایلینز آنے شروع ہو گئے ہیں. اس لیے ان کے خلاف بعض دفعہ صحیح رد عمل کرتا ہے، بعض دفعہ پتہ نہیں لگتا، کنفیوز ہو جاتا ہے، اور وہ رد عمل خود خطرناک ہو جاتے ہیں. سمجھے؟ اس لیے طب کی طرف دوبارہ ان معنوں جو میں بتا رہا ہوں، ویسے تو طبی ہے، یونانی طبی ہے، اس کی ترقی یا اس کا غیر ترقی یافتہ صورتیں ہیں، مگر اب یہ رجحان کا اختیار کر رہے ہیں دوبارہ واپس ہربل ٹریٹمنٹس کی طرف. جی بالکل. اور بڑی تیزی کے ساتھ اب ہر جگہ آپ کو ہربل ٹریٹمنٹس دکھائی دینے لگیں گی. یہاں تک کہ اب تو خوشبوؤں میں بھی یہ جو اسینشیل آئلز ہیں ان کی طرف لوٹ رہے ہیں. کہتے ہیں یہ جو آرٹیفیشلی بنائی فریگرنس ہے یہ ٹھیک نہیں ہے. تو جگہ جگہ دکانیں ہیں، وہاں یہ ملتے ہیں، ان کو لگا کے آپ دیکھیں تو اصل خوشبو دکھائی دیتی ہے. ہومیوپیتھی جو ہے یہ ان کے بیچ میں ایک الگ نظام ہے. اس کا ان دونوں نظاموں سے کوئی تعلق اس لیے نہیں ہے براہ راست کہ ہومیوپیتھی میں انسانی جسم کے رد عمل سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے. براہ راست بیماری کو قابو کرنے کا کوئی نظام نہیں ہے. اگر متلی ہے تو متلی پیدا کرنے والی دوا ہلکی مقدار میں اس یقین کے ساتھ دی جائے کہ وہ اس مقدار میں، اس صورت میں وہ کبھی بھی متلی پیدا نہیں کر سکے گی. ناممکن ہے کہ کر سکے، لیکن اس کا ناممکن ہونا انسانی جسم کو اطلاع ضرور دے دیتا ہے، اور انسانی جسم میں ایک قسم کی کشادگی یا فرق پیدا ہو جاتی ہے کہ ایک اٹیک ہے، لیکن میں اس کو مخالفانہ رد عمل کے ذریعے اس کو قابو کر سکتا ہوں. اور اس اویکننگ کے ساتھ، اس شعور کے ساتھ اندر کی بیماری کا علم ہو جاتا ہے. اور بیماری کا موجود ہونا یہ نہیں بتاتا کہ انسانی نظام اس کے قابو نہیں کر سکتا تھا اس کو، یہ بتاتا ہے کہ اس کی موجودگی کی طرف پوری طرح احساس بیدار نہیں ہوا. تو یہ دوا جب رد عمل دکھاتی ہے
تو اندر کی بیماری کو ساتھ ہی جسم کنٹرول میں کر لیتا ہے. آئے دن روزمرہ کا یہ تجربہ ہے.